درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پتایا اپنو حالاں دا پتایا اپنو حالاں دا پتایا اپنو حالاں دا گل لونا ہند کم لجبالا دا مندیاں گل لونا ہند کم لجبالا دا قسمت نو جگا دے دے قسمت نو جگا دے دے جڑے میرے آقا دا میلاد منا دے جڑے میرے آقا دا میلاد منا دے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ خوف محشر ہے اور نہ کوئی خطر رکھتے ہیں خوف محشر ہے اور نہ کوئی خطر رکھتے ہیں سرکار کی رحمت پہ نظر رکھتے ہیں ہم تو سرکار کی رحمت پہ نظر رکھتے ہیں اور تمہیں طاقت ہے تو پھر آ کے ڈبو دو لہروں کملی والے کشتی پہ نظر رکھتے ہیں کملی والے میری کشتی پہ نظر رکھتے ہیں اور ادب یہ ہے کہ جہاں کا نام آ جائے وہیں زبان پہ درود و سلام آ جائے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا مولانا
مولانا محمد کی نہ کیتا یار نے ایک یار واسطے سرکار واسطے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد قربان جاؤں یا نبی تیرے مقام پہ قربان جاؤں یا نبی تیرے مقام پہ تو نے تو پتھروں کو بھی کلمہ پڑھا دیا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد والا آلہ والا آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ.